تھنک سپٹمبر 2012 کے ساتھ حاضر ہیں. خال الیس پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. تین آدمی جنت میں جائیں گے, ایک اللہ پر توحید کرنے والا, جھوٹ نہ بولنے والا, اور تیسرا غیبت نہ کرنے والا. ہم اچھے بننے کے لیے اخلاق کا استعمال کریں گے, ورنہ سب کے بدتمیز بن جاتے. دین ہمیں اچھائی دکھاتا ہے, اچھائی سکھاتا ہے, وہ کسی کو بیجا کل نہیں سکھاتا. اس زیادہ 3 ستمبر 2012 کے پروگرام پہلے لیے آخری سیشن اور آخری پروگرام ختم ہو. اللہ حافظ.